भाई मुझे पता है आप इस वक्त जोश और जज्बे से भरपूर हैं और मैं भी बड़े अरसे बाद एक ऐसे इज्तिमा में आया हूं जहां पे असली वाले सियासी कारकुन मौजूद हैं। लेकिन और एक और खुशी की बात यह है कि आज के इस जलसे में राना सनाउल्लाह साहब मौजूद हैं। बज़ाहिर पंजाब मुस्लिम लीग के सदर हैं, लेकिन ये भी एक असली सियासी कारकुन है। लेकिन ये मैंने राना साहब की जो थोड़ी सी तारीफ की है, इसकी एक वजह यह राना साहब एक मसले में फंस गया हूं मैं राना साहब एक मसले में फंस गया हूं। मसला पता है क्या राना साहब? मसला यह हुआ है कि अभी जब मैं इधर आ रहा था तो ये बाहर मुझे एक बुजुर्ग सियासी कारकुन मिले। उन्होंने मुझे पहले गले से लगाया, फिर मेरा माथा चूमा और फिर कहा कि बेटा जी, आपने आज ख्वाजा रफीक शहीद की बरसी पर वही तकरीर करनी है जो आपने 30 साल पहले टाउन हॉल में की थी। मैं कहा बुजुर्गो, ओ बुजुर्ग पीछे बैठा है, ओ पीछे बैठा है। मैंने कहा बुजुर्गो, वो तो बड़ी सख्त तकरीर थी और उस वक्त तो आपकी पार्टी की हुकूमत भी नहीं थी। आज तो आपकी पार्टी की हुकूमत भी है और सलमान भाई वजीर भी है, तो वो तकरीर मैं कैसे करूं? तो उन्हें कहा तेनू कसम पा रहे हैं पुत्रा, ओए असल गल दस दे, वजीर वजूर भूल जा सारे अज। तो मैं राना साहब फंस गया। उन्हें कसम पाती, बाबा जी पीछे बैठे, बुरा ना मनाना। तो जब मैं हाल के अंदर आया, मैं बैठ गया स्टेज पे। अब स्टेज पे मेरे साथ एक और बंदा भी बैठा हुआ है, मसला नंबर 2, और वो पता है कौन है? गुलाम हुसैन शाहिद। और मैंने कहा यार गुलाम हुसैन शाहिद, तुम वही हो ना 1997 में तुम्हें तुम्हारी पार्टी ने टिकट दिया एमपीए का, फिर वापस ले लिया, उसके बाद कभी तुम्हें दोबारा टिकट मिला? उन्होंने कहा नहीं। मैं कहा बिल्कुल सही हुआ है तुम्हारे साथ, क्योंकि तुम असली सियासी कारकुन हो, इसलिए तुम्हें यह टिकट नहीं देते। तो किसी असली सियासी कारकुन को भी टिकट मिल जाती है, लेकिन ज्यादातर को नहीं मिलती। और हो सकता है कि अगर राना सनाउल्लाह साहब मुस्लिम लीग पंजाब के सदर रहे और बाख्तियार सदर रहे, तो ये जो बल्दियाती इलेक्शन आ रहा है, उस इलेक्शन में आप में से बहुत से लोगों को शायद टिकट मिल जाए, और अगर ना मिले पार्टी छाड़ देना है। ओ भाई, गुलाम हुसैन शायद नहीं बनना आपने। वजह यह है कि ख्वाजा रफीक साहब जो है ना, अब उनकी बात करता हूं मुझे पता है आप सबका महबूब कायद है ख्वाजा साद रफीक, ठीक है, मेरा भी महबूब है। लेकिन ख्वाजा साद रफीक के जो वालिद साहब हैं, ख्वाजा रफीक साहब की भी गल सुन लो ना। अच्छा, अब अगर आप नारे लगाएंगे मैं बातें ज्यादा सख्त करनी शुरू कर दूंगा, क्योंकि ख्वाजा रफीक साहब ने तो मुझे यही सिखाया भाई। ख्वाजा रफीक साहब ने मुझे क्या सिखाया? तहरीके पाकिस्तान के कारकुन तहरीके पाकिस्तान में गिरफ्तार हो गए, गुरदासपुर जेल में बंद रहे, और ये नहीं था कि कोई आम से खानदान से ताल्लुक नहीं था भाई, बड़े अमीर घराने से ताल्लुक था। और ये जो तस्वीर लगी हुई है, इसमें भी उन्होंने टाई पहनी हुई है, तो मैं भी इसी वजह टाई पा के आया। ख्वाजा रफीक साहब जब इस्लामिया कॉलेज अमृतसर की यूनियन के जनरल सेक्रेटरी थे, तो एमए कॉलेज अमृतसर के जब वो जनरल सेक्रेटरी थे, तो मुझे एक दफा एक सिख ने बताया, अमृतसर का सिख था पुराना, उसने कहा उसकी टाइयां बड़ी मशहूर थी, टाई बड़ी अच्छी पहनता था और बंबई से उसकी टाई आती थी, जो अब मुंबई है। और फिर वो जब पाकिस्तान बन गया, तो पाकिस्तान बनने के बाद जब मुस्लिम लीग को जागीरदारों ने हाईजैक कर लिया, तो सोहरवर्दी साहब जो है उन्होंने लहदा पार्टी बना ली, अवामी लीग। तो ख्वाजा रफीक साहब जो है, जिन्होंने जिस पार्टी के साथ मिलकर पाकिस्तान बनाया, जब उस पार्टी ने अपने वादे पूरे नहीं किए और वो पार्टी जो है उस पर जागीरदारों का कब्जा हो गया, तो ख्वाजा रफीक ने मुस्लिम लीग छोड़ दी, अवामी लीग में आ गए। और अवामी लीग में आए, और फिर जब मोहतरमा फातिमा जना ने अयूब खान के खिलाफ इलेक्शन लड़ा, तो कायद आजम का वो सिपाही ख्वाजा मोहम्मद रफीक जो है, वो उस जनरल अयूब खान, उस फील्ड मार्शल अयूब खान के मुकाबले पे खड़ा हो गया, और कायद आजम की बहन के साथ उन्होंने फैसला किया कि मैं इनको सपोर्ट करूंगा। और जब फील्ड मार्शल के खिलाफ कोई नहीं बोलता था, तो ख्वाजा रफीक बोलता था। और फिर फील्ड मार्शल के खिलाफ बोलने के इल्जाम में ख्वाजा रफीक साहब को गद्दारी के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया गया। तो आज जब मैं यहां पे आया, तो मुझे मोहसिन दावड़ नजर आया। मैं ख्वाजा साद रफीक का शुक्रिया अदा करता हूं कि जैसा गद्दार ख्वाजा रफीक था, वैसा ही एक और गद्दार मोहसिन दावड़ आपने बुलाया है। और भी कुछ गद्दार मुझे यहां नजर आ रहे हैं, मैं उनके नाम नहीं लेता, लेकिन फिर मैं आपको हिस्ट्री बता रहा हूं ख्वाजा रफीक की। फिर ख्वाजा रफीक साहब जो हैं, अयूब खान के मुकाबले पे जब मोहतरमा फातिमा जना ने इलेक्शन लड़ा,
تو شیخ مجیب الرحمان محترمہ فاطمہ جناح کا ایسٹ پاکستان میں پولنگ ایجنٹ تھا اور ویسٹ پاکستان میں خواجہ رفیق صاحب ان کی الیکشن مہم کے انچارج تھے. لیکن محترمہ فاطمہ جناح کو الیکشن میں دھاندلی کے ذریعے شکست دی گئی. ایوب خان جیت گیا, پاکستان ہار گیا. اور پھر 6 نکات پہ شیخ مجیب کے ساتھ خواجہ صاحب کا اختلاف ہو گیا. تو وہ خواجہ رفیق جس نے پہلے مسلم لیگ چھوڑی, عوامی لیگ میں آیا, تو پھر جب 6 نکات پہ شیخ مجیب سے اختلاف ہوا تو رانا صاحب انہوں نے عوامی لیگ بھی چھوڑ اور وہ PDP میں آ گئے نوابزادہ نصر اللہ خان کے ساتھ. اور اس کے بعد نوابزادہ نصر اللہ خان سے بھی اختلاف ہوا تو انہوں نے پاکستان اتحاد پارٹی بنا لی. یہ شاید آپ کو آخری دنوں میں خواجہ رفیق صاحب نے پاکستان اتحاد پارٹی بنا لی تھی. تو میں نے آپ کو یہ چھوٹی سی ہسٹری اس لیے بتائی ہے کہ جو اصلی سیاسی کارکن ہوتا ہے نا, آپ جیسا اصلی سیاسی کارکن, وہ اپنے اصول پہ سودے بازی نہیں کرتا. اور صرف میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں کہ ذرا اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے اپنے آپ سے پوچھئے کہ اگر آج خواجہ رفیق صاحب زندہ ہوتے تو کیا وہ حکومت کے کسی وزیر کے اس بیان پر چپ رہتے کہ یہ ایک ہائیبرڈ نظام ہے اور بڑا کامیابی سے چل. بھائی جس آدمی نے جمہوریت اور آئین کی پاسداری کے لیے, جس نے انسانی حقوق کے لیے اپنی جان دے دی, کیا وہ خواجہ رفیق یہ برداشت کرتا کہ مسلم لیگ کی حکومت ہو اور کوئی کہے کہ یہ ہائیبرڈ نظام ہے؟ تو یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ اصلی سیاسی کارکنوں کا اجتماع ہے اور اصلی سیاسی کارکنوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر آپ نے اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے اور اس ملک کی سیاست میں آپ نے بھی کردار ادا کرنا ہے تو ہائیبرڈ سسٹم میں سیاسی کارکن کی کوئی گنجائش نہیں ہے. ہائیبرڈ سسٹم میں تو مفاد پرست لوگ جو ہیں وہی جو ہے وہ آگے آتے ہیں. ہائیبرڈ نظام میں بہت کم لوگ جو ہیں وہ وہاں پہنچتے ہیں جہاں رانا ثناء اللہ صاحب پہنچے ہیں. تو اصلی جمہوریت کی کامیابی یہ ہے کہ آپ سب وہاں پہنچے جہاں رانا ثناء اللہ صاحب پہنچ گئے, اور رانا صاحب کی یہ ذمہ داری ہے کہ یہ آپ کو وہاں لے کے جائیں جہاں تک وہ خود پہنچے ہیں. اور مجھے یقین ہے کہ ایک ایسا خواجہ رفیق جو شورش کاشمیری کا دوست تھا, جو حبیب جالب کا دوست تھا, تو اس کی یاد میں اگر یہ ایک اجتماع ہو رہا ہے تو اس میں یہ جو تھوڑی سی میں تنقیدی باتیں کر رہا ہوں, وہ بزرگ پیچھے بیٹھا ہے, اس نے مجھے قسم ڈال دی ہے. بات تو میں نے پہلے بھی کرنی تھی لیکن تھوڑی احتیاط سے کرنی تھی, لیکن بزرگوں نے قسم ڈال کے تو وہ احتیاط کی ساری زنجیریں توڑ دی ہیں. تو اس لیے خواجہ رفیق صاحب کے ایک دوست حبیب جالب تھے اور انہوں نے اس زمانے میں ایک شعر کہا تھا, خاک میں مل گئے نگینے لوگ, حکمران ہو گئے کمینے لوگ. یہ اس زمانے کی بات ہے. تو یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ بھی چاہتے ہیں, میں بھی چاہتا ہوں کہ یہ ہمارا پاکستان آگے جائے, اس میں جمہوریت مضبوط ہو. یہ جو اس وقت سسٹم چل رہا ہے یہ تبدیل ہو جائے, لیکن یہ سسٹم ایسے تبدیل نہیں ہوگا. ہائیبرڈ سسٹم میں یہ تبدیلی نہیں آ سکتی. یہ تبدیلی اس وقت آئے گی جب آپ لوگ اسمبلیوں میں پہنچیں گے. اور آپ کیسے پہنچیں گے یہ آپ کو رانا ثناء اللہ نے اور سعد رفیق نے لے کے جانا, یہ ان کی ذمہ داری ہے. ایک اور بھی مسئلہ ہے, یہ بیٹھا ہے مسئلہ زعیم قادری. اب زعیم قادری جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے, یاد ہے, بھولیا تو نہیں, 14-15 سال پرویز مشرف کا دور اور اس کے بعد کے مشکل سال جب مسلم لیگ نون بڑے مسائل کا شکار تھی, جبر اور آمریت کا سامنا کر رہی تھی, جب رانا ثناء اللہ صاحب کو اغوا کر کے تشدد کیا جاتا تھا, اس زمانے کی بات کر رہا ہوں. اس زمانے میں نواز شریف کا ترجمان کون تھا؟ زعیم قادری. اب آپ اس کو ڈھونڈتے ہو کہ کدھر گیا ہے, اور زعیم قادری کدھر گیا بھائی؟ تو یہ دیکھیں, یہ بھائی جان بات یہ ہے کہ مشکل دور میں آپ کا ترجمان زعیم قادری ہو اور جو حکومت آئے تو ترجمان کوئی اور بن جائے. یہ میں صحیح بات کر رہا ہوں کہ غلط کر رہا ہوں؟ صحیح بات کر رہا ہوں کہ غلط کر رہا ہوں؟ تو خواجہ رفیق زندہ باد کا نعرہ لگاؤ, خواجہ رفیق, خواجہ رفیق. ہاں, سعد رفیق زندہ باد بھی بالکل ٹھیک ہے, لیکن اس سے زیادہ زور سے خواجہ رفیق. تو بھائی جان زیادہ باتیں میں نے کر دی. چاچا جی صحیح باتیں کر رہا ہوں نا, آپ کی قسم تو نہیں نا توڑی میں نے, ٹھیک ہے. اب جناب آخر میں
ایک چھوٹی سی بات یہ کرنی ہے کہ یہ باتیں کرنے کی ضرورت کیوں محسوس ہو رہی ہے. ایک تو ہمیں ہائیبرڈ سسٹم قبول نہیں ہے, وہ اس لیے کہ بھائی یہ قائد اعظم کی مسلم لیگ کے وارث ہیں آپ لوگ. اگر قائد اعظم آج زندہ ہوتے, اگر خواجہ رفیق صاحب زندہ ہوتے اور کوئی کہے کہ یہ ہائیبرڈ سسٹم ہے اور بڑا اچھا سسٹم ہے, تو یہ قابل قبول ہے نہیں. زور سے کہیں نہیں. تو ہم نے اس پاکستان کو قائد اعظم کا پاکستان بنانا ہے, اور آپ نے بنانا ہے, آپ نے بنانا ہے. ایسا پاکستان نہیں بنانا کہ جب پچھلے دور حکومت میں ایک صدارتی آرڈیننس کے ذریعے پیکا قانون جو ہے وہ ہم پر مسلط کیا جائے, اور ہم اس پیکا قانون کے خلاف شیر کے صرف نعرے نہیں مارنے, شیر بن کے اپنے حقوق بھی چھیننے ہیں. ٹھیک ہے, تو میں نے صرف یہ بات کر رہا ہوں کہ جب پچھلے دور حکومت میں پیکا کو صدارتی آرڈیننس کے ذریعے ہم پر مسلط کیا گیا, تو ہم نے صحافیوں کی تنظیموں نے مظاہرہ کیا پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر, ہم نے احتجاجی کیمپ لگا لیا. وہاں پہ شہباز شریف صاحب بھی آ گئے, بلاول صاحب بھی آ گئے, مولانا فضل الرحمان صاحب بھی آ گئے. انہوں نے ہم سے وعدہ کیا کہ آپ بے فکر ہو جائیں, جب ہماری حکومت آئے گی ہم یہ آرڈیننس ختم کر دیں گے. پھر ہم کورٹ میں چلے گئے, ہم نے کورٹ سے وہ آرڈیننس ختم کرا دیا, اسلام آباد ہائی کورٹ سے. لیکن پھر